FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम हम कदम में नासिर महमूद खान आप सभी को खुशामदीद कहता और अस्सलाम वालेकुम। जहाँ जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँच रही है, उम्मीद है सभी सुनने और देखने वाले खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे और साल 2024 के तीसरे महीने का 13वां दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है, जिसमें अहम इलाकाई और बैनुल-अक़वामी खबरों पर तबसरे और तज्ज़िये पेश करने के साथ साथ हम अपने बरादर दोस्त अवामी जमहूरियत चीन जो मुल्क है उससे मुतालिक मालूमात, वहाँ होने वाली पेशरफ्त और आलमी अमन व खुशहाली में उसके किरदार पर भी बात करते हैं। जब हम खुशहाली की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि चीन हमनसीब मुआशरे और मुश्तरका मुस्तकबिल की तश्कील के लिए कोशा है और उसका अमली नमूना दुनिया में हमें BRI की सूरत में, और अगर हम अपने मुल्क की बात करें तो चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी CPEC की सूरत में नज़र आ रहा है। और जिस तरह से चीन के इन इनिशिएटिव्स को पजीराई मिल रही है, वो इस बात का मुँह बोलता सबूत है कि चीन जो कि यूनिलैटरलिज्म को एक तरफ रखते हुए मल्टीलैटरलिज्म की बात करता है, उसके इस बयानिए को पजीराई मिल रही है। आज के प्रोग्राम में ज़रा हम एक और बहुत एक अहम चीज़ इस पे बात करना चाहेंगे, और वो ये कि किस तरह से मगरिब जो है वो तमाम तर चीज़ों को पसे पुश डालते हुए बस एक ही राग अलाप रहा है, और वो ये कि जी चीन की इकॉनमी जो है वो बड़े क्राइसिस में है और इसका जो मॉडल है वो ठीक नहीं है, उसको अपने मॉडल को बदलना होगा। लेकिन हकीकत इससे बरक्स है। अगर हम उन इंडिकेटर्स की बात करते हैं जो कि किसी भी मुल्क की इक़्तिसादी सूरत हाल को नापने और जांचने के लिए ज़रूरी होते हैं, तो वो कुछ हमें और कहानी बताते हैं कि चीन की इकॉनमी ऐसा नहीं है कि वो क्राइसिस का शिकार है, बल्कि वो तो बहुत मुस्तहकम अंदाज से आगे बढ़ रही है। चीन की अगर हम ग्रोथ देखते हैं तो वो 5.2% पे हमें नज़र आती है, जबकि मगरिब में अगर इन चीज़ों को देखा जाए तो वो बहुत ही कहीं पीछे हमें नज़र आती है। फ्रांस की 0.9% पे चल रही है, जबकि यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी जो हैं उन्होंने 0.1% की ग्रोथ देखी है, जबकि अमेरिका 2.5% ग्रोथ के साथ हमें नज़र आता है। कहाँ 5.2 और कहाँ पे 2.5 और 0.1 और 0.9। आज ज़रा देखते हैं कि ये हकीकत जो है वो क्या है और क्यों मगरिब अभी तक इसी बात पे मुसर है कि नहीं जी चीन की इकॉनमी क्राइसिस का शिकार है। इस बात को समझने के लिए हमने जहमत दी है, चीन के अमूर के माहिर हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं जनाब खालिद तैमूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खालिद साहब, जैसे भी मैं अर्ज़ कर रहा था कि इशारिया हमें कुछ और बताते हैं, हकीकत कुछ और है, जबकि वेस्टर्न फसाना, मगरबी फसाना जो है वो कुछ और है। क्या है सर ये? जी सबसे पहले तो क्योंकि आई एम श्योर कि अभी तक जो हमारे इस प्रोग्राम को सुनने वाले हैं, हर हफ्ते आपको और मुझे सुनते हैं, वो भी ये कहते होंगे कि खालिद साहब और नासिर साहब भी एक राग अलाप रहे हैं जिसमें वो चीन की बात करते रहते हैं। तो आज थोड़ा सा अपने सामीन के लिए जो हमें लाइव भी सुन रहे हैं और बाद में YouTube पे भी देखेंगे, उनको आज हमको फसाना नहीं बताएंगे, बल्कि आप और मैं मिलके कोशिश ये करेंगे कि कुछ स्टैटिस्टिक्स पे बात की जाए और कोई ऐसी बात की जाए जो कि फसाने से हट के हो। जैसा कि आप देख रहे हैं कि वेस्टर्न प्रेस में, वेस्टर्न एकेडमिक जर्नल्स के अंदर जो चीन की बात की जाती है, उसमें बताया जाता है कि जी चीन की इकॉनमी बस किसी भी दिन बैठ जाएगी। हम भी हर हफ्ते प्रोग्राम करते हैं जिसमें हम उसके बरक्स बात करते हैं। तो आज मैंने आपके प्रोग्राम पे आने से पहले सोचा, मैंने कहा आज के प्रोग्राम के अंदर हम थोड़े से स्टेटिस्टिक्स की बात करें, और मुझे बड़ी खुशी है कि आपने अपने इब्तदाइये में भी स्टेटिस्टिक्स से शुरू किया, तो हम वहीं से आगे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो ये स्टेटिस्टिक्स जो मैं बताऊं, ये आपके और मेरे बनाए हुए नहीं है। ये स्टेटिस्टिक्स जो हैं ये बेसिकली चीन ने खुद भी नहीं बनाए। ये आलमी जो मालियाती इदारे होते हैं, वर्ल्ड बैंक, IMF और एशियन डेवलपमेंट बैंक और इस तरह के जो आलमी मालियाती इदारे हैं, इन स्टेटिस्टिक्स को वो इंडोर्स करते हैं। मतलब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ये जो इंटरनेशनल स्टेटिस्टिक्स हैं, इसके बनाने में चीन का कोई हाथ नहीं है कि कल को
ہمارے سننے والے کچھ مہربان یہ کہیں کہ جی یہ اسٹیٹسٹکس چین نے بنا دیے. تو اب آپ نے جہاں سے بات شروع کی تھی میں بھی ادھر سے شروع کروں گا کہ چین کا اس ٹائم پہ جو گروتھ ریٹ ہے جی ڈی پی کا وہ ہے 5.2%. ویئر ایز یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو کہ دنیا کی سپر پاور ہے اس کا گروتھ ریٹ ہے 2.5%. جاپان جو کہ دنیا کی بڑی ترین اکانومیز میں سمجھا جاتا ہے اس کا گروتھ ریٹ ہے 1.9%. یونائٹڈ کنگڈم اور جرمنی کا جو ہے وہ -0.1% ہے. آپ نے وہ 0.1% بتایا, میں اس میں تھوڑی تصحیح کر دوں, وہ -0.1% ہے. اچھا اب بات کرتے ہیں لیبر پروڈکٹیوٹی پہ چین کی. اب لیبر پروڈکٹیوٹی کیا ہوتا ہے؟ لیبر پروڈکٹیوٹی یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی لیبر سے کتنا کام لے رہے ہیں. چین کا جو گروتھ ریٹ ہے لیبر کو استعمال کرنے کا وہ ہے 2023 کا 4.8%. اور میں یہ بات پھر کلیئر کر دوں کہ یہ جو گروتھ ریٹ ہے یہ چین نے نہیں دیا, یہ عالمی اداروں کی طرف سے ایشو ہوا ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو لیبر کا امپلائمنٹ کا ہے وہ 2023 میں نیگیٹو رہا, -0.07. جرمنی کا رہا -0.03. تو یہ کیپٹلسٹ اکانومیز جو اپنے آپ کو بڑی بڑی اکانومیز کہتی ہیں, یہ ان کے میں آپ کو اسٹیٹسٹکس بتا رہا ہوں. اب آگے چلتے ہیں ہم. چائنا کی اکنامک پرفارمنس کو اگر ہم دیکھیں 2020 سے اگر ہم دیکھیں آگے, تو چائنا وہ ایک ایسا ملک ہے کہ جس نے اپنا جو اگلا پروجیکٹڈ پلان دیا ہے اس میں 11 سے 12 ملین اربن جاب کریشن کا پلان دیا ہے کہ اگلے 13 سے 14 ان کا جو 14th 5th ایئر پلان ہے چائنا کے اندر 5 سال کا کٹھا پلان دیا جاتا ہے. تو جو 14th ان کا 5th ایئر پلان آیا ہے اس میں انہوں نے تقریباً 12 ملین اربن جابز کی بات کی ہے. پھر آگے چلتے ہیں. 2013 میں اگر ہم جائیں پیچھے تو پریزیڈنٹ شی جی پنگ نے ایک پروگرام شروع کیا جس کو آج کی دنیا جانتی ہے بیلٹ اینڈ روڈ کے حوالے سے. بیلٹ اینڈ روڈ کے اندر اس وقت 155 ملک شامل ہو چکے ہوئے ہیں. بیلٹ اینڈ روڈ کے اندر اس وقت 30 سے زیادہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز جس میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن سے لے کے یو این سے لے کے ای سی او سے لے کے آسیان سے لے کے یہ ساری آرگنائزیشنز اس کا حصہ ہیں, اور جس کے اندر اس ٹائم پہ $1 ٹریلین انویسٹ ہو چکا ہوا ہے. تو یہ سارے وہ اسٹیٹسٹکس ہیں جو کہ میرے بنائے ہوئے نہیں ہیں, آپ کے بنائے ہوئے نہیں ہیں, یہ انٹرنیشنل اداروں کے بنائے ہوئے ہیں. تو میں تو جو بھی بات کر رہا ہوں آج میں یہ سوچ کے آیا تھا کہ ہم نے صرف اور صرف ان اسٹیٹسٹکس پہ بات کرنی ہے جو کہ انٹرنیشنل اداروں نے شائع کیے ہیں. آگے اگر ہم چلیں تو ہم یہ دیکھیں گے کہ چائنا کی اوور آل جو اکانومی ہے وہ تقریباً 30% اس میں اضافہ ہوا ہے. اور اگر آگے ہم ٹرانزیشن کی بات کریں, اگر ہم ڈیٹا اٹھائیں پیپلز بینک آف چائنا کا, تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ 2018 سے آنورڈز اگر ہم اٹھائیں ڈیٹا تو ہم دیکھیں گے کہ چائنا کے اندر جو کنسٹرکشن سیکٹر ہے, کنسٹرکشن مینز کے جو تعمیراتی سیکٹر ہے, اس میں جو پروگرس ہوئی ہے وہ 24.9% ہوئی ہے, اور اس کا جو گروتھ ریٹ ہے وہ 5% کا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ 24.9% اگر 2018 میں تھا اور گروتھ ریٹ اس کا 5% پر ایئر ہے, انکریز ہو رہا ہے, تو آج وہ کہاں کھڑا ہوگا. پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں ریل اسٹیٹ سیکٹر چائنا کے اندر دیکھیں تو وہ 4.8% کے حساب سے انکریز ہو رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم چائنا کا ٹیکنالوجی کے حساب سے دیکھیں تو اس وقت چائنا دنیا کا واحد ملک ہے جو کہ ٹیکنالوجی میں کوئی چیز امپورٹ نہیں کرتا. یو ایس اے جو ہے چائنا کا بڑا کمپٹیٹر ہے, یورپین یونین چائنا کی بڑی کمپٹیٹر ہے. وہ چپ جو ہے, آپ نے چپ ڈپلومیسی اور چپ ٹیکنالوجی کا نام سنا ہوگا, وہ بیسیکلی کمپیوٹرز میں, فونز میں,
اور اس کے علاوہ IT سیکٹر کے اندر جو چپس استعمال ہوتی ہیں وہ چائنا سے منگواتا ہے. تو چائنا ایک ایسا ملک ہے جو کہ اپنی ٹیکنالوجی میں اتنا خود کفیل ہے کہ وہ کوئی چیز امپورٹ نہیں کرتا. اور اس کے بعد اب آ جاتے ہیں ہم، آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ پچھلے سال چائنا نے اس چیز کا اناؤنس کیا کہ ہم نے اپنے 70 ملین لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر کر دیا ہے. تو یہ سارے وہ سٹیٹسٹکس ہیں جو کہ معذرت کے ساتھ ویسٹرن پروپیگنڈا کے بالکل مخالف ہیں. اور جو لوگ اب بھی اس ویسٹرن پروپیگنڈا کو سنتے ہیں یا مانتے ہیں یا اس کو سپریڈ کرتے ہیں، تو ان کو میں یہی کہوں گا کہ یہ اگر آج بھی آپ کو ان سٹیٹسٹکس کے اوپر یقین نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ سارے جو انٹرنیشنل ادارے ہیں، اس کا مطلب وہ سب چین کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ورلڈ بینک بھی چین کے ساتھ ملا ہوا ہے، IMF بھی چین کے ساتھ ملا ہوا ہے. تو پھر تو چین جو ہے وہ اتنا کیا پاورفل ہو گیا ہوا ہے کہ چین ہر ادارے سے اپنے مطلب کے سٹیٹسٹکس نکال لیتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے، یہ سب ادارے انڈیپینڈنٹ ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان میں سے کسی ادارے کا کوئی ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ چین تو چھوڑ پورے ایشیا میں نہیں ہے، ہمارے پورے ریجن میں کسی کا ہیڈ کوارٹر نہیں ہے. یہ سارے ان کے ہیڈ کوارٹرز ان ملکوں میں ہیں جو یہ اس پروپیگنڈا کرنے میں پیش ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا، اس میں اب جیسے بھی آپ نے بتایا کہ یہ سارے وہ اعداد و شمار ہیں جو کہ ان اداروں نے جاری کیے ہیں جن کا کہ سبھی کو پتہ ہے کہ وہ کس کے انفلوئنس میں ہیں. تو سر جب یہ ادارے بھی مغرب کے ہیں اور مغرب کے انفلوئنس میں کہہ لیتے ہیں اور یہ بھی یہ سب اعداد و شمار بھی ظاہر کرتے ہیں، جاری کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پریڈکشنز بھی یہ دیتے ہیں کہ آنے والے سال میں کیا چیز جو ہوگی کس طرح سے چلے گی، تو پھر یہ جیسے بھی آپ نے بھی شروع میں فرمایا تھا کہ لوگ بھی یہی سوچتے ہوں گے کہ ہم کیا یہی بات کرتے رہتے ہیں. تو ان کی طرف سے ان کو کیوں خیال نہیں آتا کہ وہ اسی ایک ہی ڈفلی کو اور اسی پہ ایک ہی راگ کو بجاتے جا رہے ہیں اور یہی فکشن لیتے چلے جا رہے ہیں؟ کیا ایسی کیا مصیبت ہے، ایسا کیا مسئلہ ہے وہاں پہ ان لوگوں کو؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ کا یہ بڑا اچھا سوال ہے، اور یہ خاص طور پہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے، جو ینگ بچے ہیں، ان کو یہ بات بڑی کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ بیسیکلی ہم کہتے ہیں نا، یہ ٹریڈ وار کا نام آپ نے اکثر سنا ہوگا، یا کولڈ وار کا آپ نے نام اکثر سنا ہوگا. تو وہ کولڈ وار تو امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان تھی. یہ ایک کولڈ وار پلس ہے، یا آپ اس کو ٹریڈ وار کہہ لیں. اس میں بیسیکلی یہ سوشل میڈیا کے آنے سے، انٹرنیٹ کے آنے سے ایک آپ کہہ لیں کہ نیریٹو بلڈنگ اور پرسیپشن بلڈنگ کی بات ہے. تو یہ ایک پرسیپشن قائم کی جا رہی ہے چین کے خلاف، ایک نیریٹو قائم کیا جا رہا ہے چین کے خلاف، اور اس میں ویسٹ بڑا کامیاب جا رہا ہے. اور میں اکثر اپنے چینی دوستوں کو بھی یہ بات پوائنٹ آؤٹ کرتا ہوں کہ ویسٹ اس لیے کامیاب جا رہا ہے کہ انگریزی ویسٹ کی زبان ہے، اور چین آپ کو پتہ ہے کہ چینیوں کو نہ صرف اپنی کلچر، اپنی ہسٹری سے پیار ہے، ان کو اپنی زبان سے بھی بڑا پیار ہے. تو اس لیے دنیا کے ساتھ جو چین والوں کا ایک زبان کی وجہ سے گیپ ہے، اس گیپ کو بہت سارے ممالک جو ہیں وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. لیکن پہلے میں بھی سمجھتا تھا کہ یہ چین والوں کو چاہیے کہ وہ اپنا پروپیگنڈا یا اپنا انفارمیشن جو ہے وہ انگریزی میں دیں، انگریزی سیکھیں. لیکن آج میں اس بات کا قائل ہو گیا ہوا ہوں کہ چین اگر کاؤنٹر پروپیگنڈا نہیں کر رہا، یا چین اگر کسی پہ کیچڑ نہیں اچھال رہا، یا چین اگر اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دے رہا، تو وہ بڑا اچھا کر رہا ہے. وہ تو اپنے کام میں مگن ہے، وہ تو اپنی ترقی میں مگن ہے، اور ان کے پاس تو ٹائم نہیں ہے کہ وہ آپ کے پروپیگنڈا کا جواب دیں. ان کے پاس تو ٹائم نہیں ہے کہ وہ کسی کے خلاف بات کریں. وہ تو اپنی کامیابی میں سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں، اور انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل ادارے ہیں، ان کو یہ چیز بڑی صاف و شفاف نظر آ رہی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا سر، یہ پھر بتائیے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اقتصاد بازاری کا ایک کہا جا رہا تھا کہ سال 2024 جو ہے وہ شاید اس میں 2008 والا ریسیشن جو ہے وہ دیکھنے کو ملے.
لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ چین کی اکانومی جو ہے وہ ہمیں بڑی سٹیبل نظر آتی ہے، اور جو اس دفعہ کے جو 2 اجلاس ہوئے ہیں ابھی گزشتہ ہفتے ہی، چین کے جو اہم اجلاس ہوتے ہیں، اس میں بھی جو کارکردگی اور جائزہ رپورٹ پیش کی گئی، اس میں اس سال کے لیے بہت مثبت انہوں نے اہداف بھی رکھے ہیں، اور اہداف کی بنیاد ظاہری بات ہے کہ وہ تمام حقائق ہیں جو گزشتہ سال سے ان کے پاس پہنچے ہیں۔ تو ایسی کیا وجہ ہے کہ چین کی اکانومی جو ہے وہ ہمیں بڑی مضبوط اور بڑی وائبرنٹ نظر آتی ہے، جبکہ بڑی بڑی معیشتیں جو ہیں وہ ابھی پوری طرح سے کووڈ کے بعد سے سنبھل بھی نہیں سکی ہیں؟ جی، یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ بالکل آپ نے ٹھیک بات کی۔ ابھی چین کے ہمارے دوست آنریبل پرائم منسٹر لی کوئن نے، جو کہ پاکستان کے بہت اچھے دوست بھی ہیں پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی طرح، انہوں نے ابھی 2 سیشن کے اجلاس میں اپنی تقریر کے اندر چائنا کا جو گروتھ ریٹ ہے وہ انہوں نے اناؤنس کیا کہ 2024 میں 5% رہے گا۔ اس کے علاوہ چائنا نے اس دفعہ یہ بھی اناؤنس کیا کہ وہ تقریباً 96 اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز اور 144 پبلک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو چائنا کے اندر ہیں، ان کو انہوں نے کہا کہ جی یہ ہمارے کچھ ادارے جو پیچھے رہ گئے تھے اب ہم ان کو بھی آگے لے کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ چائنا نے یہ بھی اناؤنس کیا کہ ٹیکنالوجی کو آگے بڑھانے کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بگ ڈیٹا اور 5G پہ زیادہ سے زیادہ کام کیا جائے گا۔ تو یہ جو ریسیشن کی بات ہو رہی ہے، یہ ویسٹ کے اندر ریسیشن کی بات جو ہو رہی ہے، یہ بھی میں کہوں گا ٹھیک ہو رہی ہے۔ وہ اس لیے ویسٹ کے اندر ریسیشن کی بات ہو رہی ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے جو ویسٹرن کنٹریز ہیں وہاں پہ ایک وار ہسٹیریا ہے۔ اس وقت امریکہ سے لے کے یورپ تک اتنا وار ہسٹیریا قائم ہوا ہے کہ ان کی جو میجر انڈسٹری ہے وہ جو اس ٹائم پہ فلورش ہو رہی ہے یا آگے بڑھ رہی ہے وہ ہے ویپن بنانے کی ان کی انڈسٹری ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھا جائے کہ ریسیشن تو آ رہی ہے، ریسیشن تو ادھر آ گئی ہے، وجہ یہ کہ اسلحہ بکے گا تو پیسہ آئے گا، لیکن اب انٹرسٹنگ بات یہ ہو رہی ہے کہ اسلحہ بیچیں تو کس کو بیچیں، کیونکہ جن کے لیے اسلحہ بن رہا ہے ان کے پاس تو اسلحہ خریدنے کے لیے پیسے ہی نہیں ہے۔ اب یہ ہو یوں رہا ہے کہ وہ ان کو پہلے پیسے دیتے ہیں اور پھر ان کو کہتے ہیں اب اس پیسے سے یہ اسلحہ خرید لو، تو اب اس سے ریسیشن تو آئے گی۔ وجہ یہ کہ آپ ہی اس کو پیسے دے رہے ہیں، آپ ہی اس کو پھر اسی پیسے سے وہ اسلحہ آپ کے پیسے سے خرید رہے، تو اس کے پاس تو پیسے نہیں ہیں۔ تو یہ سارے جو چیزیں اس ٹائم پہ بہت سارے ممالک کے اندر، ویسٹرن کنٹریز کے اندر جو یہ چل رہی ہیں، یہ ریسیشن کا باعث بن رہی ہیں۔ ویئرز اگر چین کی بات کی جائے تو میں تقریباً 8-9 سال سے بہت میری چین کے اوپر بڑی گہری نظر ہے، اور میرے سال میں بہت سارے چکر لگتے ہیں چین کے۔ میں نے کم سے کم، اب مجھے 9 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ کے اندر چین کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے۔ میں نے پچھلے 9 سال میں، اس سے پہلے کا مجھے نہیں پتا، لیکن پچھلے 9 سال میں نے ایک دن بھی یہ نہیں سنا کہیں پہ چین کے اندر کہ چین نے کوئی اسلحہ بیچنے کی بات کی ہو۔ ہاں، چین ضرور بہت اچھی کوالٹی کا اسلحہ بھی بناتا ہے اور بڑے محدود اس میں بیچتا ہے، اور چین کی جو باقی ساری ٹریڈ ہے وہ ایک طرف، اور اسلحہ کا اگر اس میں تناسب دیکھا جائے تو وہ بہت کم ہے۔ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ چین نے کوئی میزائل بیچنے کی بات کی ہے، چین نے کوئی ٹینک بیچنے کی بات کی ہے، چین نے کوئی مشین گنیں بیچنے کی بات کی ہے۔ وجہ ان کو پتا ہے کہ اگر دنیا نے آگے ترقی کرنی ہے تو جو پریزیڈنٹ شی جی پنگ کا کانسیپٹ ہے کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر، اس کے تحت کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کیا ہے؟ وہ شیئرڈ فیوچر یہ ہے کہ ہم سب کا فیوچر جو ہے وہ ترقی، ہم سب کی اکنامک ترقی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اکنامک ترقی کے لیے ضروری ہے کہ امن پسندی سے رہا جائے، اکنامک ترقی کے لیے ضروری ہے کہ آپس میں اچھے تعلقات رکھے جائیں اور ٹریڈ کی جائے اور ایک ون ون سچویشن ہر ایک کے لیے ڈیولپ کی جائے۔
بالکل ٹھیک سر، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک سے جب واپس آتے ہیں پھر گفتگو کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. جی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار خالد تیمور صاحب، اور بات ہم کر رہے ہیں کہ چین کی جو معیشت ہے، چین کی جو اقتصادی صورتحال ہے وہ حقیقت میں کیا ہے، اور اس کے بارے میں جو مغربی فسانہ ہے وہ کیا ہے. اور ابھی بہت ہی اچھے اور جامع انداز سے خالد تیمور صاحب نے ہمیں بتایا کہ اعداد و شمار تو اس سے بالکل برعکس ایک تصویر پیش کر رہے ہیں، ایک منظر پیش کر رہے ہیں جو کہ مغربی پروپیگنڈا ہے، یا جو مغرب کا جو فسانہ ہے اس سے بالکل مختلف اعداد و شمار ہمیں نظر آتے ہیں، اور حقیقت بھی یہی ہے. اور دوسری طرف ہم جب دیکھتے ہیں کہ ابھی گزشتہ ماہی، جیسے آپ کے لیے ہم نے پروگرامز میں بھی بارہا آپ کو بتایا بھی، اور آپ لوگوں نے یقیناً پڑھا بھی ہوگا، دیکھا بھی ہوگا کہ چین کا جب نیا قمری سال شروع ہوا ہے تو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ان تعطیلات کے دوران کس طرح سے ایک جو اکنامک ایکٹیویٹی ہمیں دیکھنے کو ملی، اربوں یوان کی ایک کہہ لیجئے کہ اکانومی سرکولیٹ کرتی ہوئی میں نظر آئی ہے، چاہے وہ سیاحت کا شعبہ ہو، چاہے وہ سفری اور مواصلات کے شعبے ہوں، شاپنگز ہوں، کس طرح سے. تو یہ سبھی ممکن اس وجہ سے تھا کہ لوگوں کی جو قوت خرید ہے وہ اس قابل ہے کہ لوگوں نے اپنے اس تہوار کو بڑے بھرپور انداز سے سیلیبریٹ کیا ہے. اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں دنیا میں جو ہمیں نظر آتی ہیں. پھر مزید بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارا ساتھ دیجیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. 欢迎收听 FM 98中巴友谊台。ترقی سے جڑی ہے خوشحالی اور نسلوں کی خوشحالی کی ضامن چین پاکستان اقتصادی راہداری. سجنا دور دیا تیرے کول آ کے وسنا، اے گل یاد رکھنا، اے گل یاد رکھنا. نہ کٹن دن نہ لنگے رات کلم کلی میں بیزار تے اکھاں لائیاں موتی لڑیاں وانگو چڑیاں. تو گئے سمندر پار تے ہر دم آوے تیری یاد پل پل تانے دیندیاں نے میری سکھیاں. آجا ہن ڈھولنا میرا دل توڑنا نہیں تے مر جانی تیرے دینا. ساڈا کلیاں جی لگدا ہی نہ ڈھولنا، اساں جینا نہیں تیرے بنا ڈھولنا ڈھولنا. نہ کٹن دن نہ لنگے رات کلم کلی میں بیزار تے اکھاں لائیاں موتی لڑیاں وانگو چڑیاں. تو گئے سمندر پار تے ہر دم آوے تیری یاد پل پل تانے دیندیاں نے میری سکیاں. آجا ہن ڈھولنا میرا دل توڑنا نہیں تے مر جاندی تیرے دینا. ساڈا کلیاں جی لگدا ہی نہ ڈھولنا، اساں جینا نہیں تیرے بنا ڈھولنا. ساڈا کلیاں جی لگدا ہی نہ ڈھولنا، اساں جینا نہیں تیرے بنا ڈھولنا ڈھولنا. ستارے کتے سو گئے نے سارے تے میں چوکھٹ تے بیٹھی رواں. آلے دوالے کیتے جگ دے حوالے تیرا رائیاں تو کچھ دی تیرا.
लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना साडा गलियां च लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना ढोलना जी सकांगी ना मैं होके तेथों जुदा कल्ली रह गईया मैं दूर दिल भर मेरा मेरी हालत की जाने मेरा खुदा आजा हुन ढोलना मेरा दिल तोड़ना नी ते मर जानी तेरे बिना साडा कलियां जी लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना साडा कलियां जी लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना ढोलना तू जान वेले मैथों वादा लिया सी कि मैं रोवा ना तेरे बिना हंजुआं दे तेरे मेरी अखियां दे वेले हुन लग गए ने मैं की करां आजा हुन ढोलना मेरा दिल तोड़ना नी ते मर जानी तेरे बिना साडा कलियां जी लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना ढोलना नकटन गन्ना लंगे रात कलम कली मैं बेजार ते अखां लाइयां मोती लड़ियां वांगू चढ़ियां तू गयो समंदर पार ते हरदम आवे तेरी याद पल पल ताने देंदियां ने मेरी सखियां आजा हुन ढोलना मेरा दिल तोड़ना नी ते मर जानी तेरे बिना साडा कलियां जी लगदा ही ना ढोलना असां जीना नी तेरे बिना ढोलना साडा कलियां जी लगदा ही ना जी वेलकम बैक FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से आवाज़ आप तक पहुंच रही है नासिर महमूद खान की और प्रोग्राम आप सुन रहे हैं हम कदम। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब खालिद तैमूर साहब। खालिद साहब अभी बात हम कर रहे थे चीन की इकोनॉमी की, वो आपने उसकी वजूहात भी बताएं कि क्यों इतनी स्ट्रेंथन हमें नज़र आती है और रोज़ अफजों तरक्की करती हुई नज़र क्यों आती है और मगरबी प्रोपेगेंडा जो है वो क्या है, आपने आदाद शुमार से भी वाजे किया। अब जरा हम चलते हैं वेस्टर्न इकोनॉमीज़ की तरफ। ये चीन की इकोनॉमी के मुकाबले में अगर देखा जाए तो बहुत पुरानी और बड़ा इनका एक अपना एक सिस्टम जो है वो चलता चला आ रहा है। उसके बावजूद हम ये देखते हैं कि वहाँ पे बेरोज़गारी की शरह हो और या फिर गुर्बत से घिरे हुए लोग हों, होमलेस पीपल हों, सेहत का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, वो हमें चीन की निस्बत कहीं उसके करीब करीब भी नज़र नहीं आता। मैं चाहूँगा ज़रा आज थोड़ा सा इनका भी सर डाइसेक्शन होनी चाहिए। जी आपका बड़ा अच्छा सवाल है। मैं आपको और सामीन को लेकर चलूंगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1945 ऑनवर्ड्स। ये जो आजकल हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, जो दुनिया की ज्योग्राफिकल शेप है और जो दुनिया की इकोनॉमीज हैं या जो पैरामीटर्स या एक बैरोमीटर बना होता है, वो उन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये सारा एक पैरामीटर्स या बैरोमीटर कायम हुआ, जिसमें मालियाती इदारे बने, जिसमें बहुत सारे नए मुल्क आज़ाद हुए, जो कॉलोनीज थी वहाँ से आज़ाद हुए, और दुनिया की जो एक नई शेप है, उस नई शेप के अंदर अगर देखा जाए जिन मुल्कों ने बहुत ज़्यादा तरक्की की उसमें अमेरिका सर फहरिस्त है। उसके बाद जापान है। आपको पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान का क्या
हुआ था और हिरोशिमा नागासाकी पे एटम बम भी गिराए गए और जापानी कौम जो है वो बिल्कुल आप समझ लें कि मल्टीप्लाई बाय 0 हो गई थी। और ये एक बड़ी मैं कहता हूँ एक आला मिसाल है कि जापानी इकोनॉमी जो है वो दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी के तौर पे पहचानी जाने लगी 70 और 80 और 90 के दहाइयों में। उसके बाद आप जर्मनी की बात करें, फ्रांस की बात करें, यूनाइटेड किंगडम की बात करें, ये सब इकोनॉमीज बहुत बड़ी बड़ी इकोनॉमीज हैं और यहाँ पे कोई रिसेशन नहीं थी। और आपको पता है 60 और 70 की दहाइयों में बहुत सारे पाकिस्तानी भी यूरोप जाके आबाद हुए और वहाँ उस टाइम पे ये बात कही जाती थी कि खुशहाल अगर रहना है और खुशहाली की तरफ अगर जाना है तो वेस्टर्न कंट्रीज में जाएं। और नो डाउट के वेस्टर्न कंट्रीज की इकोनॉमीज बहुत स्ट्रॉन्ग थी और बहुत स्ट्रॉन्ग हैं भी। लेकिन अब अगर हम कंपैरेटिव स्टडी करें और उन वजूहात की तरफ जाएं कि ऐसी क्या वजह हुई कम से कम पिछले 15 से 20 साल के अंदर कि चाइनीज इकोनॉमी इतनी आगे निकल गई कि इस वक्त चाइनीज इकोनॉमी अगर उसका ग्रोथ रेट 5.2 है तो अमेरिकन इकोनॉमी उसके आधे पे खड़ी है, 2.5 पे खड़ी है। और जो यूरोपियन इकोनॉमीज हैं वो तो कोई 1.9 पे खड़ा है और कोई माइनस पे खड़ा है। तो ऐसे पिछले 15 से 20 साल में चीन ने ऐसा क्या किया या वेस्ट ने ऐसा क्या किया, कितना फर्क आ गया? तो उसकी बेसिकली मेरे नजदीक 4 वजूहात हैं। पहली वजह उसका ये है कि सप्लाई चेन बड़ी जरूरी है। वजह यह कि अगर आप एक चीज बना रहे हैं और उसके रॉ मटेरियल की आपके पास सप्लाई चेन नहीं है और वो रॉ मटेरियल आप नहीं बना रहे और सिर्फ आप फिनिश्ड गुड बना रहे हैं, तो रॉ मटेरियल अगर आप इंपोर्ट करेंगे, बाहर से मंगाएंगे, तो वो आपको बड़ा महंगा पड़ेगा। तो चीन की एक आगे निकलने की, चीनी इकोनॉमी की एक ये भी वजह है कि चीनी हुकूमत ने, चीनी अवाम ने, कम्युनिस्ट पार्टी ने सप्लाई चेन के ऊपर बड़ा काम किया है कि अगर आप एक सुई या धागा भी बना रहे हैं तो वो धागा बनाने के लिए भी पीछे से जो कपड़ा आना है या जो भी मटेरियल आना है या कपड़ा बनाने के लिए धागा आना है, तो उसकी सप्लाई चेन जो है वो इतनी मजबूत हो और वो चीन के अंदर ही हो, आपको बाहर से इंपोर्ट ना करना पड़े। दूसरी जो चीज है वो है चीप लेबर। हमने देखा कि चीन जिसको दुनिया छेड़ती थी आज से 20 साल पहले कि जी ये तो वो कौम है जिसकी आबादी इतनी ज्यादा है, ये तो वो कौम है जहाँ पे हुक्म है कि सिर्फ एक बच्चे से ज्यादा नहीं पैदा किया जाएगा, ये तो वो कौम है जहाँ पे इतनी ज्यादा आबादी है, जिसको दुनिया एक बोझ की तरह देखती थी। चीन ने उस बोझ को जो है आबादी का जो एक बोझ है, जो अब जिस तरह इंडिया इस टाइम पे दुनिया का सबसे बड़ा आबादी का मुल्क बन चुका है, तो जो दुनिया जिस आबादी को बोझ कहती थी, चीन ने उसको अपने एडवांटेज में यूज किया। और चीन वो वाहिद मुल्क है कि जिसने अपनी सारी आबादी को एक स्किल्ड लेबर में चेंज कर दिया। और अगर आप ये देखें कि एक मुल्क की आबादी अगर 1 बिलियन या 1.4 बिलियन हो और वो मुल्क के अंदर एक ऐसा गवर्नेंस का निज़ाम चीनी हुकूमत लेके आई कि सारी की सारी आबादी जो है वो काम पे लग गई। अब जहाँ पे आपके पास 1.4 बिलियन की या 1.3 या 4 बिलियन की वर्क फोर्स हो, तो वो तो फिर इतना ज्यादा काम करेगी कि बाकी सब पीछे रह जाएंगे। ये दूसरी वजह थी। तो पहली वजह जो मैंने आपको बताई सप्लाई चेन, दूसरा वर्क फोर्स चीप लेबर। और वो चीप लेबर भी इस तरह हुई कि उनके पास जो उनका एक दुनिया की नजर में वीक पॉइंट था कि जी आबादी बहुत ज्यादा है, उन्होंने आबादी को अपना ट्रेन कर दिया काम करने के लिए और वो सारी आबादी जो है वो काम पे लग गई। हाँ, और यही अभी आपने सर सॉरी आपकी बात करती जो लेबर प्रोडक्टिविटी भी बताई है, वो भी तो इसी को जी बिल्कुल। अच्छा, तीसरी चीज लेबर प्रोडक्टिविटी तो ये है ना कि लेबर से आपने काम कैसे लिया, लेकिन लेबर को पहले आप ट्रेन करेंगे, लोगों को घरों से बाहर निकालेंगे तो फिर काम करेंगे ना। अगर लोग सोए रहेंगे और बातें बनाते रहेंगे तो वो तो फिर वैसे ही बैठे रहेंगे। उसके बाद जो तीसरी चीज है चीन ने जिस पे काम किया, वो काम किया फूड सिक्योरिटी के ऊपर। अब जब आप फूड सिक्योरिटी के ऊपर बहुत ज्यादा काम करते हैं, आपकी आवाम को ये पता होता है कि यार हम मरेंगे नहीं, हमारे पास खाने के लिए ये है, कोई छीना झपटी नहीं होगी,
अजनास के ऊपर कोई ऐसा नहीं होगा कि लोग भूखे मर रहे हों या भूखे सो रहे हों। इस टाइम पे अगर आप कभी नजर डालें, फ्रांस में तकरीबन हर दूसरे साल बहुत बड़े पैमाने के ऊपर जब भी कोई एक्सीडेंट भी हो जाए तो तोड़ फोड़ होती है, वो होता है। तो उस तोड़ फोड़ में आप देखें वो सिर्फ तोड़ फोड़ की हद तक नहीं होती, वो लोग पूरी पूरी दुकानें लूट के ले जाते हैं। इवन अमेरिका के अंदर भी ये होता है कि वो पूरी पूरी दुकानें लूट के ले जाते हैं। वो क्यों लूट के लेके जाते हैं? बिकॉज वहां पे इनसिक्योरिटी है, वहां पे मतलब लोग ये समझते हैं कि यही जो लूट मार का सामान है ये ले जाओ, शायद हम कल को कमा सकें या ना कमा सकें। तो वो जो एक जॉब सिक्योरिटी है या फूड सिक्योरिटी है, चीन ने उसके ऊपर बहुत ज्यादा काम किया। चीन में फिर चीन के अंदर फैमिली वैल्यूज बहुत ज्यादा हैं। वहां पे ओल्ड होम्स का इतना रिवाज नहीं है, वहां पे बच्चे बुजुर्गों के साथ रहना पसंद करते हैं, बुजुर्ग अपने बच्चों के साथ रहना पसंद करते हैं। फिर चीनी इक़दार और जो वैल्यूज हैं वो बहुत हद तक पाकिस्तान के साथ भी मिलती हैं, हमारे इस इलाके के साथ, कि जिधर जिस तरह हम अपनी ईद और शबरात वगैरह मनाते हैं कि फैमिलीज के यूनाइट होने का जो मौका होता है, इसी तरह का चीन में देखा जाए उनका जो न्यू ईयर का उनका फेस्टिवल होता है, फिर मिड ऑटम फेस्टिवल होता है, फिर उनका एक बोट फेस्टिवल होता है। ये जितने फेस्टिवल होते हैं ये सब बेसिकली फैमिलीज को यूनाइट करने के लिए होते हैं कि लोग अपने घरों में जाएं, अपने खानदान के साथ टाइम गुजारें। तो तीसरी चीज उनकी ये जो लेबर फोर्स और ये आ गया। जो चौथी एक खास बात है वो ये है कि चीन ने किसी के साथ कंपटीशन नहीं लगाया। चीन ने दुनिया में किसी के साथ कंपटीशन नहीं लगाया कि जी अगर कोई मुल्क कोई चीज तैयार कर रहा है तो चीन ने ये नहीं कहा कि हमने भी ये करना है। चीन ने कहा ठीक है हम लगे रहेंगे, जब तैयार हो गई। तो वो चीन कंपटीशन से ज्यादा एक ऐसे मोड में चला गया हुआ है कि जिधर वो अगले की तरक्की देख के जल नहीं रहे होते, बल्कि कोशिश ये कर रहे होते हैं कि हम इससे बेहतर चीज बना सकें, और वो एक बेहतर की तलाश में ये हुआ। तो ये जो एक चेंज ओवर आया है, ये मैं इसको समझता हूँ पिछले 20-25 साल के अंदर ये चेंज ओवर आया है। और ये चेंज ओवर इस वजह से नहीं आया कि वेस्ट ने काम करना कम कर दिया और चीनियों ने काम करना ज्यादा शुरू कर दिया, लेकिन ये एक माइंडसेट का चेंज ओवर है। यही सप्लाई चेन का जो सिस्टम है, ये अगर वेस्ट के अंदर इस टाइम पे मरबूत होता तो कोई इसमें शक नहीं था कि वो लोग चीन से शायद आगे होते इस टाइम पे। तो ये इन वजूहात की वजह से मैं समझता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली वेस्टर्न इकोनॉमीज, अब जो वेस्टर्न इकोनॉमीज हैं वो हमारे लेवल पे आ गई हुई हैं, जो तरक्की पजीर मुमालिक हैं। हम लोग, आपको पता है, ब्रिटिश कॉलोनी थे। इस तरह अगर आप आसियान कंट्रीज में चले जाएं, अफ्रीका में चले जाएं, ये वो सारे जो मुमालिक हैं जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बने, जो कॉलोनीज थी, आज़ाद हुई, तो ये सारे वो अब वेस्टर्न जो इकोनॉमीज थी इस टाइम पे उनके हालात और हमारे हालात के अंदर कोई ज्यादा फर्क नहीं है। तो वो इस वजह से फर्क नहीं रहा कि हम लोग तो तरक्की वजीर मुल्क, पहले ही तरक्की वजीर मुल्क थे, और वो तरक्की याफ्ता मुल्कों से बजाय इसके कि आगे जाएं वो तरक्की वजीर मुल्क बनते जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, ये सारी चीज़ें भी हमारे सामने हैं, और दूसरा हम ये देखते हैं कि जैसे अभी आपने बताया कि इंटरलिंक्ड है सारी चीज़ें। बेरोज़गारी की शरह देखते हैं सर हम, तो बेरोज़गारी की शरह में बहुत ऊपर नज़र आती है अगर सिर्फ अमेरिका की ही बात कर लें। यूके में देख लीजिए वहाँ पे क्या सूरत हाल जो है वो चल रही है। और फिर अभी गुज़श्ता साल तो उन्होंने कहा कि जी पता नहीं कितने सालों में पहली बार इस हद तक उनको इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ा है। तो क्या हम इनकी इकोनॉमीज़ को बबल इकोनॉमीज़ कह सकते हैं कि बस ऐसे ही नज़र आ रहा है कि बस वो G7 है और G20 है, या उसमें कोई स्ट्रेंथ है कि वो रिवाइव कर सकती हैं या अपने? जी बिल्कुल रिवाइव कर सकते हैं, लेकिन ये जो एक इन्फ्लेशन का बबल है ये तो कायम रहेगा। वजह ये कि अब अगर आज फ्रांस या यूनाइटेड किंगडम या अमेरिका डिसाइड करें कि जी हमने अपनी सप्लाई चेन को मजबूत करना है, हमने अपने 100% लोगों से काम लेना है, तो मे बी अनदर 10 to 15 years ये उस जगह पे पहुंच जाए। चीन एक दिन में तो इस जगह पे नहीं पहुंचा ना, वो तो स्लो वो
وہ کہتے ہیں نا ایک وہ جو ہم بچپن میں کہانی آپ اور ہم سنتے آ رہے ہیں, وہ ایک کچھوا اور خرگوش کی ریس والی بات ہوئی ہے یہ. تو چین یہ ممالک بھی اگر اپنی پلاننگ کریں اور آہستہ آہستہ ایک ایسے معاشرے کی طرف جس کو شی جی پنگ صاحب جو ہیں وہ کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کا نام دیتے ہیں, اس طرف اگر آہستہ آہستہ چلنا شروع کریں تو یہ ویسٹرن اکانومیز کے اندر تو اسٹرینتھ تو بہت زیادہ ہے, اور وہ لوگ آگے بڑھنے کی کیپیبلٹی بھی ہے, ان کے پاس ایجوکیشن لیول بھی بہت ہائی ہے, سب کچھ ہے. بٹ اس میں پلاننگ کی بات آتی ہے اور لانگ ٹرم پلاننگ کی بات آتی ہے. چین کے اندر جو چیزیں پلان کی جاتی ہیں وہ منیمم 5 سے 10 سال کی پلاننگ کی جاتی ہے. ہمارے ہاں کیونکہ یہ ان ملکوں میں ویسٹرن کنٹریز کے اندر پولیٹیکل سسٹمز کچھ اس قسم کے ہیں کہ جدھر وہ 2-3 سال سے زیادہ کی پلاننگ وہ کر نہیں سکتے. تو اگر چینی ڈیموکریٹک سسٹم یا چینی حکومتی سسٹم کو آپ دیکھیں گے, وہاں پہ جو 5 سالہ پلان یا 10 سالہ یا 15 سال بنتا ہے, وہ پھر کمیونسٹ پارٹی اس کو میک شور کرتی ہے کہ اس پلان کے اوپر نہ صرف عمل ہو بلکہ اس کے اوپر ساتھ ساتھ وہ ایک ڈیبیٹ کا عنصر بھی جاری رکھتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا سر, تو ان ساری باتوں سے ایک بات تو یہ سمجھ میں بھی آتی ہے کہ چین کے سسٹم کو یا چین کی طرز حکمرانی کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے, لیکن یہ تمام اقتصادی ترقی جو ہے یہ چین کے اس سسٹم کی اور کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی ول کی ہی ہمیں مرہون منت نظر آتی ہے. تو مغرب پہ تو ایک دفعہ پھر یہاں پہ بھی غلط ثابت ہو گیا کہ جو وہ انگشت نمائی ہمیں کرتا ہوا اور یہ الزام لگاتا ہوا نظر آتا ہے کہ جی چین میں جو ہے وہ سسٹم جو ہے وہ انسانی حقوق کے منافی ہے اور وہ مروجہ جو جمہوریت ہے اس سے منافی ہے. اچھا, میں یہاں پہ تھوڑا سا ویسٹرن پروپیگنڈا سے یا ان ساری چیزوں سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ مجھے تقریباً اپنی زندگی میں تقریباً 60-70 ممالک میں جانے کا اتفاق ہوا ہے اور میں نے ادھر کے طرز حکمرانی دیکھا ہے, اور میں یہ کہوں گا کہ ہر ملک کی اندر جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں, جو ڈیموکریسی ہے, اس کی اپنی ڈیفینیشن ہے, اور وہ ڈیفینیشن ادھر کے لوگوں کے رہن سہن کے مطابق ہے, اور وہ ایک ادھر کے جو خاص ہر ملک کا ایک کریکٹر ہوتا ہے, ایک کریکٹرسٹک ہوتے ہیں, وہ اس کے مطابق ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ پوری دنیا کے اندر ایک سٹینڈرڈائز حکومت قائم ہو جائے تو ایسا نہیں ہو سکتا. ہر ملک کا کلچر فرق ہے, ہر ملک کا ریلیجن فرق ہے, ہر ملک کی کلچرل اور سوشل ویلیوز فرق ہیں. اور ٹھیک ہے, ایک یونائٹڈ نیشن نے یا ایک جو ہم نے ہمارے سب کے اتفاق سے جو عالمی ادارے قائم ہوئے ہیں, ان کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو ہم سب مانتے ہیں, لیکن ان رولز اینڈ ریگولیشنز کے اندر رہتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ملک اور اس کے لوگوں کو آزادی ہے کہ وہ اپنا جو مرضی طرز حکمرانی رکھیں. تو کسی ایک ملک کا طرز حکمرانی کو کسی دوسرے ملک کے ساتھ جوڑنا ٹھیک نہیں ہے, اور کمپیریزن کرنا بھی ٹھیک نہیں ہوتا. لیکن انفارچونیٹلی جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہ سوشل میڈیا جہاں پہ بہت ساری ہمیں اچھی چیزیں بھی سکھا رہا ہے, تو سوشل میڈیا کے بہت سارے الز بھی ہیں, اور وہ سارے ممالک اور وہ سارے قوتیں جو اپنا نیریٹو بلڈ کرنا چاہتی ہیں, وہ ان کے لیے سوشل میڈیا ایک ایسا گوسٹ میڈیا, بیکاز سوشل میڈیا گوسٹ میڈیا ہوتا ہے نا. آپ کو تقریباً 70, 80 یا 90% تو پیچھے یہی نہیں پتا ہوتا کہ یہ خبر کس نے دی اور کیا کیا. پرانے زمانے میں لوگ اخبار پڑھا کرتے تھے, جو نیوز پیپر اور میگزین پڑھنے کا کلچر ہوتا تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر سے. اب نیوز پیپر کے اندر اگر کوئی چیز چھپی ہے تو وہ جو نیوز پیپر کا مالک ہے اس نے اس کو اون کرنا پڑتا ہے, اس کو کل کو آپ پروف کرنا پڑتا ہے کہ بھئی یہ چیز جو چھپی ہے یہ میں نے کہاں سے لی. لیکن فار دیٹ میٹر جو چیزیں سوشل میڈیا پہ چھپ رہی ہیں اس کے پیچھے تو گوسٹ رائٹرز بھی ہو سکتے ہیں, وہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ چیز کہاں سے آئی اور کہاں گئی. تو اس لیے انفارچونیٹ ہے بہت کہ جو پرنٹ میڈیا کے پڑھنے کا, کتابیں پڑھنے کا رواج دنیا سے ختم ہوتا جا رہا ہے, خط لکھنے کا رواج دنیا سے ختم ہی ہو گیا ہوا ہے. آج کل کے بچوں کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کوئی خط ہوتا تھا, یا کوئی عید کے, اب عید آنے والی ہے تو جب عید آئے گی تو کسی زمانے میں آپ اور ہم جا کے عید کارڈ خریدتے تھے اور اپنے دوستوں کو اور پیاروں کو وہ عید کارڈ بھجوایا کرتے تھے. تو یہ ساری جو
दुनिया के अंदर इंटरनेट की वजह से एक रेवोल्यूशन आई है, तो रेवोल्यूशन के अच्छे पहलू भी हैं, उसके चैलेंजेस भी हैं, और मैं इसको बैड इसलिए नहीं कहूँगा कि ये जो बुरे पहलू नहीं होते, कोई वो चैलेंजेस होते हैं और उन चैलेंजेस के ऊपर सबको मिलके अमल करना पड़ता है। तो बात यहाँ पे आगे इसको ख़त्म करते हैं कि हर मुल्क का अपना गवर्नेंस लेवल है, उसको किसी दूसरे मुल्क के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए, और हाँ ये जरूर देखना चाहिए कि जो आपने एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स कायम कर दिए हैं, क्या वो मुल्क उसके अंदर है या नहीं। अगर उसके अंदर है तो उन लोगों की विल है जिस मर्जी तरीके से अपना तर्ज हुक्मरानी करें। बिल्कुल ठीक से, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद तैमूर साहब आपके वक्त और तज्ज़िये का। जी थैंक यू। जी, हमारे साथ टेलीफोन लाइन में मौजूद रहे सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद तैमूर साहब, और बात हमने की चीन की इकॉनमी से मुताल्लिक कि चीन की इक़्तिसादी और माशी सूरत हाल जो है वो क्या है, और ये जैसे कि अभी खालिद साहब ने भी बताया कि वो हमें तेज़ी से और एक पायदार तरीके से तरक्की की जानिब बढ़ती हुई नज़र आती है, जबकि वेस्ट का इस बारे में जो प्रोपेगेंडा है या जो उनके किस्से कहानियाँ हैं, अफसाने हैं, वो सरासर गलत हैं और उनकी कोई बुनियाद नहीं है। अपना ख्याल रखिएगा। आज के इस प्रोग्राम से नासिर महमूद खान को इजाज़त दीजिए। ज़िंदगी शर्त है, और अगर सेहत ने इजाज़त दी तो आपसे फिर यहीं से दोबारा मुलाकात होगी। जाने से पहले हमेशा एक बात जो कहा करता हूँ, मांगे उस ज़ात से जो किसी की मोहताज नहीं। टेक केयर, खुदा पामान।